Assalamu alaikum wa rahmatullah. Now my dears, it is the time where we have to decide whether I was right or wrong at the time when I speak about Firkai Charsiya wa Bangiya in my old post. I grieve and they blame me without knowing the reasons and the reality. At that time I clearly told you, it is obligatory on every Muslim to speak the truth when we are alive, because this opportunity will not be available after our death. Whoever will be said, let him be. Do it for the sake of Allah. حدیث پاک میں ہمیں یہ واجب بتایا گیا ہے, جب کسی سے دوستی کرو گے, دشمنی کرو گے, حسد رکھو گے, بغض رکھو گے یا کچھ بھی, اس میں بس رضائی الہی ہونی چاہیے, وہ اللہ کے خاطر ہونی چاہیے. I swear by Allah, my dears, be honest with you. جب بھی مجھے کبھی موقع ملتا ہے امامت کرنے کا, کیونکہ مجبوراً کرنی پڑتی ہے, وہاں پر کوئی امام صاحب جب حاضر نہ ہو تو مجھے مجبوراً کرنی پڑتی ہے, کبھی کبھی, اللہ بچائے ہم سب کو ریا سے, یہ سب سے بڑا بدتر گناہ یہ ہے. اللہ کی قسم گھبراہٹ ہوتی ہے مجھے پہلے اس مقام کو دیکھ کر ہی. اب آپ اس ویڈیو کو غور سے دیکھو, یہ ممبر پاک پر ہو کے کیا کر رہا ہے؟ آپ مجھے بتاؤ, یہ کشمیری قوم اتنا گر کیوں گیا؟ کیوں ہمیں یہ نہیں دکھائی نہیں دے رہا ہے کہ کیا حق ہے کیا غلط ہے؟ حدیث پاک میں آیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ علم کو آخری زمانے میں اس طرح نہیں اٹھائیں گے کہ لوگوں کے دل و دماغ سے اسے پوری طور پر نکالیں گے, بلکہ علم کو اس طرح اٹھائیں گے کہ علماء کو ایک ایک کر کے اٹھاتے رہیں گے, یہاں تک کہ جب کوئی عالم باقی نہیں رہے گا تو لوگ علماء کے بجائے جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے, ان سے مسئلے پوچھیں گے اور وہ علم کے بغیر فتویٰ دیں گے. نتیجہ یہ ہوگا کہ خود تو گمراہ تھے ہی, دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. اس حدیث پاک سے واضح طور پر معلوم ہوا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب دنیا سے علم اٹھا لیا جائے گا, اور اس کا اٹھایا جانا ایسے نہ ہوگا کہ علم بھول جائے گا یا سینوں سے کھینچ لیا جائے گا, بلکہ علم کا اٹھایا جانا علماء کرام کے دنیا سے انتقال کر جانے سے ہوگا. علم کا یہ اٹھایا جانا یوں ہوگا کہ لوگ علم حاصل کرنے کی بجائے وقت ضائع کریں گے. زندہ رہنے والوں میں ایسے افراد نہ ملیں گے جو وفات یافتہ اہل علم کے جانشین بن سکے. حضرت سیدنا بدر الدین عینی شاریہ بخاری رحم اللہ حدیث پاک حصہ اتخذ الناس رؤوسا جہالا کی شرح میں فرماتے ہیں کہ لوگ جاہلوں کو اپنا رہنما بنا لیں گے, جو اللہ کے دین میں اپنی رائے سے فیصلہ کریں گے اور اپنی جہلت کے مطابق فتویٰ دیں گے. اب ہماری حالت دیکھو, ہم نے ممبر پاک پر کن کو بٹھایا ہے؟ وچو کم بہنا اس من ممبر پاکن پہ یتی یت قومس وچ دی دجال تی بٹھ بٹھ قوم برباد و ہلاک اپنے کرتوتوں سے ہوتا ہے. قرآن پاک میں واضح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یہ جو آپ پر مصائب آتے ہیں اصل میں آپ کے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اللہ پاک ہمیں علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے. آمین سمان.